अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। मैं हूँ मोहम्मद यूसुफ रज़ा निज़ामी अशरफ़ी और आप तमामी हज़रात रूहानी ग्रुप चैनल मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, आप सभी लोगों से मेरी पुरखुलूस और मुहब्बताना गुजारिश है कि अगर आप पहली बार इस चैनल में तशरीफ़ लाए हों तो इस मेरे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंचे और आप उससे मुकम्मल फ़ायदा हासिल कर सकें। देखिए, आज मैं बिलखुसूस हाज़िर हुआ हूं रूहानी और जिस्मानी इलाज के तहत। रूहानी और जिस्मानी इलाज में आपका खैर मक़दम है और मैं जिस उन्वान को लेकर के हाज़िर हुआ हूँ, ये उन्वान आपके लिए बहुत ही मुफीद और फ़ायदेमंद है। इसी वक्त आप अपनी एक डायरी ले लें और उस डायरी में अपने कलम से ये मेरे बताए हुए तरीक़े को लिख लें। इंशाअल्लाह अगर आपने लिख लिया तो और जो भी चीज़ें मैं बताया करूं उसे अगर आप महफूज कर लेंगे और दिल दिमाग में अगर आप बसा कर रखेंगे और इसी तरीक़े से जिस तरीके से मैं रखा हूँ कुछ दवा और किताबें, इसी तरीके से आप भी अपने हुजरे में रख लें, अपने कमरे में जिसमें आप रहते हैं उसमें आप रख लें और मेरी बताए हुए तरीक़े पर अगर आपने अमल किया, अल्हम्दुलिल्लाह एक न एक दिन आप बेहतरीन हकीम, बेहतरीन आमिल तो बन ही रहे हैं, बेहतरीन हकीम भी आप बन जाएंगे। तो आज मैं जो बताने वाला हूँ आपको, रूहानी और जिस्मानी दोनों तरीक़ा मैं आपको बताने वाला हूँ। और आज का उन्वान जो मैंने मुंतखब किया है वो है हैज़ की ख़राबी, अय्याम हैज़ की ख़राबी। यानी कि जो बच्चियाँ, जो लड़कियाँ सिन्ने बुलूगियत को जब पहुँचती हैं, जब उस उम्र को पहुँचती हैं तो उन्हें हैज़ आना शुरू होता है और हैज़ आना शुरू होता है और थोड़ी सी लापरवाही की वजह से, लापरवाहियाँ इस कदर होती हैं कि हालत हैज़ में होती हैं और ऐसे हालत में अगर कोई बच्ची या कोई खातून साइकिल अगर स्टैंड करती हैं, चलाती हैं, या जीना बाजीना अगर मंजिल पे चढ़ती हैं, या दौड़ लगाती हैं, या छलांग लगाती हैं, या देहात में बोझा उठाती हों, ज़्यादा वज़नी काम करती हों, ऐसी हालत में तो उनके पेड़ों पे, उनके रहम के अंदर बच्चेदानी में सूजन हो जाता है, उसमें ख़राबियाँ पैदा हो जाती हैं, क्योंकि ये घड़ी उनके लिए बहुत ही नाजुक हुआ करती है और उनको बड़ी आराम और सुकून की ज़रूरत होती है और ठंडे पानी का इस्तेमाल भी वो ना किया करें, इससे नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। और जिन्हें नहीं मालूम है वो बच नहीं पाती हैं। होता है ये मामला कि उनके रहम के अंदर, बच्चेदानी के अंदर सूजन हो जाता है और वो तरह तरह की परेशानियों में मुब्तला हो जाती हैं। इतनी पीरियड के टाइम एमसी जब होती हैं, जब बच्चियां, तो उस वक्त इतनी तकलीफ़ें होती हैं, इतनी ज़्यादा शदीद परेशानियां होती हैं कि वो लोग एकदम बिल्कुल घबरा जाते हैं। बिल्कुल वो बच्चा जो है लौटना पोटना शुरू कर देती है और परेशान हो जाती हैं घर भर। तो अगर आपके भी घर में अगर कोई बच्ची या बच्चियां या कोई खातून इस तरह के मर्ज़ में मुब्तला हैं तो आप बिल्कुल परेशान ना हों। मेरे बताए हुए तरीक़े पर आप अमल करें, इंशाअल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। इसलिए कि आज मैं रूहानी इलाज पहले बताऊंगा, उसके बाद आपको फिर उसके जिस्मानी इलाज यानी कि दवा और दुआ दोनों में आपको बताने वाला हूँ। तो परेशानी हो जाती हैं तो मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि सबसे पहले आपको करना ये है कि ये नक्श जो मैं आतिशी नक्श में आपको दिखा रहा हूँ, इस नक्श को आप खूब गौर से देखें। ये आतिशी चाल से ये नक्श लिखा जाएगा। ये नक्श जो मैं बता रहा हूँ 340 से शुरू होगा
اور یہ آخر تک ترتیب وار آپ کو لکھنا ہے، اور لکھنے کے بعد اس نقش کو آپ اس بچی کے، اس مریض کے گلے میں ڈال دیں جب تک وہ مرض ختم نہ ہو جائے، جب تک اس کی تکلیفیں ختم نہ ہو جائے، تب تک اس نقش کو اس کے گلے میں رہنے دیں، ہرگز نہ اتاریں۔ الحمدللہ آپ دیکھیں گے اس نقش کی برکت سے اس کی کمر اور پیڑوں کی تکلیفیں، دردیں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس تعویذ کی برکت سے ساری مشکلیں ختم ہو جائیں گی، تکلیفیں ختم ہو جائیں گی۔ یہ تو پہلی ترکیب میں بتایا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر، حکیم اور دیگر اطباء وغیرہ سے میں پریشان ہو گیا ہوں علاج کرتے کرتے، اور کوئی دوا، کوئی جو ہے کارگر ثابت نہیں ہو پا رہا ہے، تو آپ ایک کام کریں، میرے اس بتائے ہوئے پر آپ عمل کر لیں۔ میں آپ کو بتانے والا ہوں، اور جس دوا کا نام میں بتا رہا ہوں اسے خوب غور سے سنیں اور نوٹ کر لیں۔ میں کسی کمپنی کا پرچار نہیں کر رہا ہوں، بلکہ جس دوا کو میں خود تجربہ میں نے کیا، میں نے جس دوا کو خود رکھ کر کے پریکٹس کیا، جسے میں نے دیا، الحمدللہ وہ کامیاب ہیں اور انہیں اس دوا سے شفا ملی ہے۔ تو اس غرض سے میرا مقصد ہے کہ آپ ہی سے فائدہ اٹھاؤ، اور آپ بھی اب دوسروں کو دو، اور دوسروں کو دے کر کے آپ اسے فائدہ حاصل کریں، آپ اپنا نام بھی روشن کریں اور قوم کی خدمت بھی ہو جائے۔ کیوں در بدر بھٹکیں؟ ہم تو الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ ہمارے ائمہ حضرات کے، ہمارے علماء حضرات کے جتنی ہاتھوں میں شفا ہے، اس سے زیادہ کس کے اور ہاتھ میں شفا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے آپ اپنے ہاتھوں سے یہ دوا اور دعا دونوں آپ دیں۔ دوا آپ کو استعمال یہ کرنا ہے، بہت شدید تکلیف اگر ہے تو سب سے پہلے آپ یہ فیمیٹون، آپ اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے، فیمیٹون، یہ دوا آپ لے لیں، اور اس دوا کو صبح شام 20 ml آپ کو لینا ہے۔ اور ایک سیرپ ہے، یہ جو دوا ہے یہ میکس کمپنی کی ہے غالباً، آپ اس دوا کو استعمال کریں، اس کا رسپانس یہ بہتر ہے، پیٹنٹ دوا ہے، بہت بہتر کام کرتی ہے دوا۔ اس کے بعد لے لیں پیاری سہیلی، یہ دوا آپ جو ہے IMC کمپنی کی ہے، پیاری سہیلی بھی 20 ml آپ صبح شام آپ کو استعمال کرنا ہے، اور ساری دوائیاں گنگنے پانی سے کھانا ہے۔ اور ایک ہے پیاری سہیلی ٹیبلٹ، اسے بھی آپ لے لیں، یہ پیاری سہیلی ٹیبلٹ بھی آپ استعمال میں رکھیں، صبح شام ایک ایک گولی آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اسے بھی فائدہ ہوگا۔ اور ساتھ میں ایک معجون مقوی رحم، یعنی کہ جو بچے دانی کو، رحم کو طاقت دیتی ہے جو دوا، اس دوا کا بھی آپ استعمال کریں، معجون مقوی رحم، اسے بھی آپ 5 گرام صبح شام میں استعمال میں رکھیں۔ اور اگر پیڑوں پہ بچے دانے میں رحم کے اندر سوجن ہو تو آپ ارک مکو آپ اس کا استعمال کریں، اور یہ کم سے کم جو ہے 40 ml آپ لیں، اور جتنی لیکوڈ دوائیاں ہیں سب کو ایک ساتھ ملا لیں ایک گلاس میں، اور صبح شام جو ہے گنگنے پانی سے آپ اس کو لے لیا کریں۔ ٹیبلٹ جو ہے صبح شام لے لیں، اور یہ چٹنی بھی ہے، اس کو بھی صبح شام آپ لے لیں۔ یہ دوا آپ برابر کا استعمال رکھیں، دیکھیں انشاءاللہ 2-2.5 مہینے کے اندر، حالانکہ آرام تو انشاءاللہ پہلے ہی آپ کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا، مگر 2-2.5 مہینے تک جو ہے یہ دوا بچیوں کو کھلایا جائے، اللہ نے چاہا تو اس کی ساری بیماری ختم ہو جائے گی۔ تھوڑی سی پرہیز میں مسالے دار چیزیں کو اس سے بچنے کی کوشش کریں گے، تیکھی چیز مرچا وغیرہ نہ استعمال کریں جب تک دوا کا استعمال ہو، انشاءاللہ سے فائدہ ہوگا۔ تیکھی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، اور جب پیریڈ کا ٹائم ہو، جب حیض شروع ہو جائے، اس وقت ان دواؤں کو بالکل بند کر دیں، اور جیسے ہی ختم ہو پھر ان دواؤں کو شروع کر دیں۔ اگر یہ ویڈیو اگر آپ کو بہتر لگا ہو، پسند آیا ہو، تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، کمنٹ میں سبحان اللہ الحمدللہ اور دعاؤں سے ضرور نوازیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اسی طریقے سے میں روحانی اور جسمانی علاج میں آپ کو ہر ایک مرض پر میں آپ کو بتاتا رہوں گا، اور آپ سیکھنے کی کوشش کریں اور اس سے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ الحمدللہ اس وقت یہ ناچیز فی سبیل اللہ اس کام کو انجام دے رہا ہے، صرف آپ لوگوں کی خاطر، تاکہ آپ لوگ بھی باروزگار ہو جائیں، اور حکمت و عملیات کے آپ ایک ماہر
طبیب بن جائیں. بس میرا یہی ایک مقصد ہے. اور آج کی باتیں بس یہیں پر میں ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ میں پھر کل کسی نہ کسی موضوع پر میں آپ سے ملنے کی کوشش کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.